سلام على آل ياسين، السلام عليك يا داعي الله ورباني يا آياته، السلام عليك يا باب الله وديان دينه، السلام عليك يا خليفة الله وناصر حقه ورحمة الله وبركاته. سيدي يا أيها العزيز، مسنا وأهلنا الضر، وجئنا ببضاعة مزجاة فأوفلنا الكيل وتصدق علينا، إن الله يجزي المتصدقين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف. مير مؤزز ناظرين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خداوند متعال کے بارگاہ میں آپ سب کے لئے دعا گو ہیں کہ پروردگار عالم ہمیں اور آپ کو اہل بیت طاہرین علیہم الصلاة والسلام کے بہترین شیعوں میں اور امیر المؤمنین علیہ الصلاة والسلام کے بہترین اہل مودت اور محبین میں شامل فرمائے. پروردگار عالم ہمیں امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے سچے اور مخلص منتظرین میں شامل فرمائے، اور ہمیں ان کی نصرت کی توفیق اور ان کی طاعت کی توفیق اور ان کی دشمنوں کا منہ کالا کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. اور پروردگار عالم ہمیں اہل بیت طاہرین علیہم الصلاۃ والسلام سے دوستی اور محبت اور ان کے دشمنوں سے دشمنی اور عداوت اور بغض کی توفیق عنایت فرمائے. اللهم صل علی محمد وعلى محمد. پروردگار عالم کے بارگاہ میں دعا ہے کہ ہمارے گزرے ہوئے لوگوں کو، ہماری اموات کو رحمت فرمائے، ان کی مغفرت فرمائے، اور ہمیں اور ان کو اور ہمارے اولاد کو شفاعت اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام ہر حالت میں بالخصوص یوم القیامہ نصیب فرمائے. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم الشریف. یا الله یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا محمود بحق محمد، ويا عالی بحق علی، ويا فاطر السماوات والارضین بحق فاطمة الزهراء، ويا محسن بحق الحسن، ويا قديم الاحسان بحق الحسين، صلواتك عليهم اجمعين. يا ربنا وإلهنا وسيدنا بحق هؤلاء الطيبين الطاهرين، نقسمك أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تعجل لوليك الفرج. اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج، وانصره نصرا عزيزا، وافتح له فتحا مبينا، واقسم ظهور أعدائه، واجعلنا من خير شيعته وأنصاره. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف. ميري مؤزز ناظرين، آپ کی خدمت میں موضوع سخن ہے مولوی اسحاق مدنی اور مسٹر محمد علی مرزا صاحب. غلط بیانیاں، ان کی جہالتیں اور ان کی توہمات جو مذہب شیعہ کے متعلق وہ کہ اظہار کرتے ہیں، ان کے متعلق کچھ روشنی ڈالیں. اس سے پہلے کہ میں آگے بڑھوں، کل کے جو پروگرام تھا اس میں جب مجھے تعجب ہوا، تعجب تو بہت ساری باتوں پہ ہوتا، کہ جب میں نے حدیث ثقلین کا ذکر کیا تو میرے جو مخاطب اور شکری کی گفتگو جناب تھے، انہوں نے تعجب کا اظہار کیا، یہ حدیث ثقلین صحیح بھی ہے کیا نہیں ہے. تو مجھے یاد آیا کہ واقعا عالم اسلام کا المیہ کتنا بڑا ہے، عالم اسلام کا جو مصیبت ہے وہ کتنا عظیم ہے، اور مسلمانوں پہ جو تذلیل اور گمراہی کے بادل چھائے ہوئے ہیں یہ کتنے بیانک اور یہ کتنے ظلمانی ہیں. تو عزیزو یاد رکھو کہ جماعت عمریہ کے ہاں، جیسے آپ پاکستان ہندوستان میں رہتے ہیں اور پورے عالم اسلام میں جہاں جہاں بھی ہمارے اہل قبلہ مسلمان بھائی رہتے ہیں، تو ان کے ہاں یہ حدیث، اس حدیث کو مشہور کیا گیا ہے، انی تارک فیکم ما ان تمسکتم بہما لم تذلوا بعدی کتاب اللہ و سنتی، یا کتاب اللہ و سنت نبیکم. حالانکہ یہ حدیث ضعیف ہے، حالانکہ یہ حدیث اس کو نہ بخاری نے نقل کیا ہے، نہ مسلم نے نقل کیا، نہ کتب اربعہ میں سے، یعنی سنن ابن ماجہ، سنن نسائی، سنن ابی داود، اور اللہ کا بھلا کرے کون رہ گیا ان میں، ان چاروں کتابوں میں سے سنن ابن ماجہ، ابو داود، نسائی، ترمذی، ان میں سے کسی نے اس کو نقل نہیں کیا. اس کے علاوہ احمد ابن حنبل نے بھی اس کو نقل نہیں کیا ہے اپنے مسند میں. اس کو کہاں کس نے نقل کیا؟ موطأ میں نقل کیا ہے، مالک نے. اور اس حدیث کو نقل کیا ہے ابن عبد البر نے تمہید میں، اور اس کو حدیث کو نقل کیا ہے بزار نے اپنے کتاب مسند میں، اور اس کو نقل کیا ہے حاکم نے اپنے کتاب مستدرک الصحیحین میں. اور اسانید ایک ہی ہیں، دو ظاہراً دو سندی ہیں، اور یہ دونوں کے دونوں یا تین سند یا دو سند ہیں، سب کے سب ضعیف ہیں، سب کے سب ضعیف. اس کے مقابلے میں جو متواتر حدیث ہے، جو دونوں فریقین نے روایت کی ہے، جو بالتواتر نقل ہوا ہے، وہ انی تارک فیکم من تمسکتم بہما لن تذلوا بعدی ابدا کتاب اللہ و عترتی اہل بیتی. یہ صحیح حدیث بلکہ متواتر حدیث، قطعی الصدور حدیث، اس کو لوگوں کے کانوں تک پہنچا ہی نہیں ہے، معنوس ہی نہیں ہے اس حدیث سے، سمجھ میں آ رہی نا، کتاب اللہ سنتی، کتاب اللہ سنتی کرتے رہتے ہیں. جو حدیث ضعیف ہے اس کو روزانہ ممبروں سے خطبہ اپنے
تقریروں میں، اپنے خطبوں میں اس کو بیان کرتے ہیں، جو صحیح حدیث ہے اس کو چھپاؤ، ٹھیک ہے نا. میں نے کیا کہا آپ کو کہ مذہب عمریہ کا اساس جھوٹ پر ہے اور ان کا دوام بھی جھوٹ پر ہے، اور یہ اپنے مذہب کا دفاع بھی نہیں کر سکتے اس وقت تک کہ جھوٹ جو ہے پکے پکے جھوٹ بولیں، اللہ پہ جھوٹ، رسول پہ جھوٹ صلی اللہ علیہ وسلم. اور ان کے جھوٹ بھی ایسے ہوتے ہیں کہ ان میں سے اکثر ان کا کفر ہی لازم آتا ہے، ان کا کفر ہی لازم آتا ہے. تو انہیں جھوٹوں میں، انہیں دھوکوں میں، انہیں فریبوں میں ایک بہت بڑا فریب یہ ہے کہ حدیث ثقلین کو انہوں نے چھپا کر رکھا ہوا. کیونکہ حدیث ثقلین عزیز و کلم کھلا ہے، اہل بیت علیہ السلام کا اتباع واجب ہے. کن پہ واجب ہے؟ سب امت پہ واجب ہے. ان میں سے صحابہ، ان میں سے مہاجرین، ان میں سے انصار، ان میں سے ابو بکر، عمر، عثمان، سب پہ اتباع کس کی واجب ہے؟ تعاد کس کی واجب ہے؟ اہل بیت طاہرین علیہ السلام. اہل بیت طاہرین علیہ السلام کا سرور، ان کا سالار، ان کا سر تاج رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کون ہے؟ سید المسلمین، امیر المؤمنین علیہ السلام. تو کیونکہ یہ استخلاف میں صریح تعین جانشینی میں حدیث صحیح ہے، اس کو چھپانے کی بھرپور کوشش. عزیزو، تو میرا بھی موضوع نہیں ہے حدیث ثقلین، کبھی حدیث ثقلین پہ بات کرنا چاہیں 100 تقریر انشاءاللہ تبارک و تعالی. کمر توڑ دیں، منہ کالا کر دیں منافقین کا، غاصبین فدق کا، غاصبین خلافت و امامت کا، اور سر بلند کریں شیعوں کا، حیدر کرار کا. کبھی موقع ملے تو انشاءاللہ اس موضوع پہ تفصیل سے بات کریں گے، لیکن ابھی جتن بہت اختصار کے ساتھ ذکر اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام نور ہے، کلام رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نور ہے، دلوں کو آرام ملتا ہے، روح کو سکون نصیب ہوتا ہے، ایمان کو فروغ حاصل ہوتا ہے. کس سے؟ کلام رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سننے سے، فضائل اہل بیت طاہرین علیہ السلام سننے سے. وہ فضائل جو صحیح ہیں، نہ کہ وہ فضائل ہم جھوٹے فضائل بنانے کی ضرورت نہیں ہے، سچے فضائل بہت بے انتہا ہیں. اچھا، یہ کتاب ہے معاف کیجئے گا، یہ کتاب ہے مسند احمد بن حنبل طبع مؤسسۃ الرسالہ. میں نہایت اختصار کے ساتھ حدیث ثقلین پہ گفتگو کروں گا میرے عزیزو، اس کی سند اور اس کی دلالت پر بہت ہی مختصر، بہت ہی مختصر. ایک ہے یہ جلد نمبر 18 چاپ مؤسسۃ الرسالہ، تحقیق ہے شعیب الارناؤوت، جو بہت کٹر وہابی ناصبی، اس کا کام ہی یہی ہے کہ ایسے حدیث نہ بچے مسند احمد یا کسی بھی کتاب کی جس نے تحقیق کیا، جس سے شیعوں کو ان کو کوئی مواد ملے استدلال کے لیے، اس کا ہدف یہی ہے. سمجھ میں آ رہی نا؟ پچھلے 30-40 سالوں سے جن کتابوں کے جماعت وہابیہ نے تحقیق کی ہے اور چھاپی ہے بہت سارے کتابوں کو، یعنی اگر آپ علمی کام اگر ملاحظہ کریں وہابیت کا اور جماعت مخالفین کا، بالخصوص اہل حدیث کا، پورے عالم اسلام سے لے کر آج تک، یعنی تدوین حدیث کا اثر سے لے کر آج تک، اور پھر ملاحظہ کریں کہ آج پچھلے 40 سالوں میں ان لوگوں نے کتنا کام کیا ہے، تو میں تو کہتا ہوں کہ شاید اسی جتنا ہے. ان لوگوں نے کتنی محنت کی ہے، واقعاً ان کو داد دیں. مذہب ان کا باطل ہے، طریقہ ان کا باطل ہے، ناصبیت ہے، لیکن یہ اپنی ناصبیت میں اپنے مذہب کی خدمت کے لیے انہوں نے خوب محنت کی. اس کے سبب کیا ہے عزیزو؟ اس کا سبب ایک ہی ہے، سبب یہ کیا ہے کہ وجہ یہ ہے کہ انقلابی ایران کے بعد خمینی نے سب لوگوں کو شیعوں کا دشمن بنایا، اور جو بھی ہتھیار شیعوں کو لاجواب کرنے کے لیے اور شیعوں کو تضعیف کرنے کے لیے اہم ہے، تو اس پہ سعودی عرب نے، خلیج کے شیوخ نے، پٹرو ڈالر کے تجار نے اس پہ بہت پیسے لگائے، تو اس وجہ سے مختلف یونیورسٹیز میں ڈپارٹمنٹس کھولے گئے ایسے کہ احادیث کی اس طرح سے تحقیق کیا جائے، اس طرح سے ان کی کتابوں کو چھاپا جائے، اس طرح سے ان کے لیے حواشی لکھا جائے تاکہ ان میں سے شیعوں کو کوئی مواد نہ ملے. سمجھ میں آ رہی نا بات؟ اس لیے تو میں کہتا ہوں کہ یہ جو انقلاب ایران تھا، یہ شیعوں کے لیے بہت بڑی مصیبت، یعنی امام حسن عسکری علیہ السلام کی شہادت جو بہت بڑی مصیبت ہے شیعوں، اس عصر سے لے کر آج تک اتنی بڑی مصیبت شیعوں پہ نہیں اتری ہے جتنے خمینی کی انقلاب. شیعوں کا کمر توڑ دیا، علمی لحاظ سے ہمارے علماء سب ان پڑھ، مخالفین ماشاء اللہ، کیا بات، کتنی انہوں نے تحقیقیں کی ہیں، کتنے علماء کو انہوں نے عالم اسلام میں، یعنی 40 سال پہلے دیکھیں وہابیت کا اتنا نہیں تھا، کچھ بھی نہیں تھا، پورے عالم اسلام کو بلکہ پوری دنیا کو بھر دیا ہے انہوں نے. ایسے ٹرینڈ اسکالرز ہیں جو اپنے مذہب کی دفاع کر سکتے ہیں، جو اپنے مذہب کی اچھی طرح سے، نہ ہمارے علماء کی طرح جن کو اپنے مذہب کا پتہ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے. بہرحال اور نہ صرف ایسے اسکالرز کا انہوں نے ٹرین کیا، ویسے کتابوں کو بھر دیا جو آنے والی نسلوں کے لیے کافی ہے، اور اس کے علاوہ عوام کے ذہنوں میں بھی، عام مسلمانوں کے ذہنوں میں بھی ایسے تعصب کو بر کے رکھ دیا پورے عالم اسلام میں کہ شیعہ کافر، شیعہ مشرک، شیعوں کا قرآن، اور جھوٹ اور سچ کو ملا کر. بہرحال انقلابی ایران
شیعوں کے لیے سب سے بڑی مصیبت شہادت امام حسن عسکری علیہ السلام سے لے کر آج تک اور نہ صرف کہ یہ مصیبت بلکہ مذہب شیعہ کے بالکل اساس کے خلاف اس کوئی تعلیم ہی نہیں ہے کہ تم انقلاب کرو مذہب شیعہ بلکہ بالعکس کہ تم قیام حجت علیہ السلام تک اپنے گھروں میں رہو اور یہ ہمارے مخالفین کے لیے بالخصوص نواصب کے لیے انقلاب ایران جو تھا یہ ان کے لیے ایک لاٹری ٹکٹ تھا ایک لاٹری ٹکٹ ان کو مل گئی بس پیسوں کے دروازے کھل گئے ان کے لیے امریکہ یورپ سب نے ان کی حمایت شروع کر دی کیونکہ سب لوگوں کو ہمارا دشمن بنا دیا اور ہمارا دشمن بھی اور کیا انقلاب ایران نے ہماری خدمت کی شیعوں کی خدمت کی کوئی خدمت نہیں کی بس ہمیں ہر جگہ تلوار کے نیچے اور ہمیں ہر جگہ خودکش حملوں کے ہدف بنا کے چھوڑ دیا انہوں نے اور آج تک یہ سلسلہ جاری اور یہ سب بات نہیں ہے کہ اس کی پیشگوئی نہیں ہوئی تھی یہ بات بہت لمبی ہے کہ یہ بات طے شدہ تھا پہلے سے کہ اگر یہ انقلاب ہوگا تو ایسا اس کا نتیجہ یہ ہوگا لیکن خمینی وہ شخص نہیں تھا جس کو اس باتوں کا پرواہ ہو خمینی وہ شخص نہیں تھا جس کو اس کو تشیع کی پرواہ ہو یا شیعوں کے عاقبت کا پرواہ ہو یا اس کو شیعہ مذہب سے یا مذہب کے اصول سے کوئی واقفیت ہو بہرحال یہ بات لمبی ہے اب اس کو چھوڑتے ہیں حد بات سے بات نکل گئی مسند احمد ابن حنبل شعیب الارناؤ اور ان لوگوں نے بہت سارے اپنی کتابوں کا دوبارہ احیاء کیا ہے اور تحقیق کیا ہے کس اصول کس منہج پر منہج ناسبیت پر تو یہ ایک ایسی کتاب ہے جو منہج ناسبیت پر تحقیق ہو چکی ہے اس کی اور حواشی اسی کے ہیں یہ سنہ 1421 میں ایک کتاب چھپی ہے یہ 1000 صفحہ 114 اس کتاب کی حدیث ہے 11561 یہاں پہ روایت ہے ابی سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے صحابہ معروف صحابی سے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انی قد ترکت فیکم میں آپ کے درمیان چھوڑ چکا چھوڑ ترکتو ترکتو کا کیا مطلب ہے تارکون کا مطلب ہے چھوڑ کے جا رہا ہوں چھوڑ کے جا چکا ہوں ترکتو کا میں کیا مطلب ہے صیغہ ماضی ہے میں چھوڑ چکا ہوں آپ کے درمیان کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے وفات کا خبر دے رہے ہیں وفات کا خبر بھی یقینی ہے کہ میں وفات کرنے والا ہوں تو کیونکہ وفات ان کی قطعی ہے موت ان کی قطعی ہے اور اس کے باوجود موت کے قطعی خبر ہونے کے باوجود عمر آ کے کہتا ہے کہ وہ مری نہیں وہ مرے نہیں وہ آسمان گئے وہ آسمان گئے وہ دوبارہ آسمان دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جھوٹ باندھنا کب انہوں نے خبر دی تھی کہ میں آسمان جا کے واپس آ جاؤں گا منافقین کا قتل کروں گا کبھی انہوں نے خبر دی تھی خبر ہی نہیں دی بلکہ بار بار کہہ رہے ہیں قرآن کہہ رہے کہ انکم میت وانہم میتون اچھا عمر نے ان کے وفات کے فوراً بعد ان کے صحیح کتب میں موجود ہے کہا کہ نہیں وہ آسمان گئے ایک شخص ایک دفعہ جھوٹ بولے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ اس کا ان کا محدثین کا اصول اصل ہے یہ ہے کہ ہمیشہ کے لیے اس کا کوئی حدیث نہیں قبول ہوگا وہ توبہ بھی کرے اس کا توبہ اس کے اور اللہ کے درمیان لیکن حدیث اس کے ہم قبول نہیں کریں گے نا اتنا بڑا جھوٹ اس نے بولا بہرحال رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم حجت الوداع میں انہوں نے اپنی موت کی خبر دی انی ترکتوں میں آپ کے درمیان چھوڑ کے جا چکا ہوں یعنی یہ میرے وسیع ہیں یہ میرے جانشین ہیں ما ان اخذتم بھی جب تک تم ان سے ان کو تھامے رکھو ان سے اخذ کیا کرو ان کی اتباع کرو لن تذلوا بعدی ابدا اب کبھی تم گمراہ نہ ہو جاؤ گے تم کبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے تو ان سے اخذ کرنا ان سے سیکھنا ان کا اتباع کرنا واجب ٹھیک ہے نا کیونکہ ضلالت سے بچنا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہر طرف سے ضلالت کے بادل آئیں گے ضلالت کا طوفان ہوگا گمراہی کا طوفان ہوگا بتایا بھی کہ 73 فرقوں میں بٹو گے سب جہنمی سوائے ایک فرقے کے تو اتباع واجب یہ ہے نا صحیح بات ہے کہ نہیں اتباع واجب اچھا الثقلین یہ دونوں بہت ہی گران بہا ہیں بہت ہی عظیم ہیں بہت ہی وزین ہیں ان کا بہت ہی سنگین ہے نہایت ہی اہم ہے ثقلین کا مطلب ہے وَأَحَدُهُمَا أَكْبَرُ مِنَ الْآخِرِ ایک جو ہے دوسرے سے زیادہ بڑا ہے کتاب اللہ حبل ممدود من السماء الى الارض کتاب اللہ وہ ہے ایک رسی ہے جو آسمان سے زمین تک کھینچا ہوا ہے ایسی رسی ہے جو آسمان سے زمین تک کھینچا ہوا ہے وَعِطْرَتِ أَهْلُ بَيْتِ اور دوسرا کیا ہے عِطْرَتِ أَهْلُ بَيْتِ میری عطرت میری اہل بیت اور عطرت سے کیا مراد ہے اچھا عطرت سے مراد اب بحث کو میں نہیں چھوڑتا کبھی بات ہوئی تو آگے بات کریں گے کہ عطرت کا مطلب عورت نہیں ہے انسان کا جو زوجہ ہے وہ عطرت میں نہیں آتا عربی زبان میں عطرت کون ہوتا ہے کہ آپ کا اولاد اور آپ کے اولاد کے اولاد اور آپ کے قریبی رشتہ دار اس کو بوتلا ہے الاؤ حتیٰ کہ کوئی نہ کہیں کہ اہل بیت میں ازواج بھی ہیں ٹھیک ہے نا لفظ یہ ایسے بول دیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اطرا اب کتاب الکتب لغت میں جا کے دیکھیے کبھی ہم تفصیل سے بات کریں گے تو اس وقت دکھائیں گے الاؤ وانہما سمجھ جاؤ جان جاؤ وانہما لن یفترقا حتی یرد علی الحوض کہ یہ دونوں کبھی دوسرے سے بچڑ نہیں جائیں گے دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے جب تک حوض پہ نہیں میرے پاس وارد نہیں ہوں گے ہاں آشہ نمبر 3 یہاں کا حدیث صحیح یہ حدیث صحیح ہے وہ کہتے ہیں کہ بھلے نہیں آشہ نمبر 1 ہے معاف کیجیے آشہ نمبر 3 حدیث صحیح یہ کتاب ہے عزیزو سنن ترمذی
تحقيق صدقي جميل الأطار شاب دار الفكر بيروت يحان بار حديث صفا نمبر 178 میں حدیث نمبر 3811 جابر بن عبد الله انصاری رضی اللہ تعالی نے فرمایا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو میں دیکھا حجت میں حجہ حجہ بولتے ہیں حج کو حجت الوداع میں عرفہ کے دن وہ على ناقته القصواء وہ اپنے اونٹنی جس اونٹنی کا نام تھا قصواء اس پہ سوار ہو کے خطبہ دے رہا ہے یعنی مجمع بہت بڑا ہے مجمع بہت بڑا ہے منبر کیا ہے منبر ان کا اونٹنی ہے اونٹنی پہ چڑھ کے یخطب فسمعته خطبہ دیا انہوں نے فرمایا ہاں خطبہ دیا اور فرمایا حجت تمام کی ہے کہ جانشین ان کے بعد کون ہے فرمایا یا ایوہ الناس انی ترکت فیکم اے لوگو جان لو کہ میں نے تمہارے درمیان چھوڑا ہے ما ان اخذتم بھی یا من ان اخذتم بھی وہ لوگ وہ الذی من ان اخذتم بھی کہ اگر تم ان کی اتباع کرو لن تذلو تم کبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے اچھا کتاب اللہ و عترت اہل بیت کتاب اللہ و عترت وفی الباب وہ ترمذی فرماتے ہیں یہ حدیث مروی ہے ابو ذر سے بھی ابو سعید خدری سے بھی زید بن ارقم سے بھی حذیفہ ابن حسید سے بھی بلکہ 30 سے زیادہ صحابیوں سے مروی ہے ہم دکھائیں گا 30 سے زیادہ یہ حدیث نہ صرف صحیح ہے متواتر سنن ترمذی حدیث نمبر 3813 زید بن ارقم قال رسول الله صلی اللہ علیہ وآلہ انی تارک فیکم ما ان تمسکتم به لم تذلوا بعدی سب صحابہ ہی تو بیٹھے تھے نا یہ تو حکم سب پہلے تو اولاً خطاب صحابہ سے ہے جو حاضرین ہیں وہاں پہ پھر دوسرے لوگوں سے کہ میں تمہارے درمیان چھوڑ رہا ہوں کہ اگر تم ان سے تمسک کرو تو کبھی گمراہ ہو جاؤ گے تو گمراہی سے بچنا واجب جی ہاں تو تمسک ان سے کرنا واجب تمسک کا مطلب کیا ہے وہ انشاءاللہ منی کے علماء کے زبانی بتائیں گے کہ تمسک کا مطلب ہے کہ ان کی طاعت ان کی اتباع ان کی پیروی امامت کا یہی معنی ٹھیک ہے نا ابھی آ جائے گا انشاءاللہ انہی علماء ان کے جید علماء کے زبان سے احدہما اعظم من الاخر ایک دوسرے سے بڑا ہے کتاب اللہ حبل ممدود من السماء الى الارض ترجمہ کر چکے ہیں وعترت اہل بیتی اور میری عترت اہل بیت ولن يتفرق حتى يرد علي الحوض فانظروا كيف تخلفوني فيهما ٹھیک ہے نا سمجھ میں آئی بات آپ کو سمجھ میں آئی بات حدیث ترجمہ کرنے کی ضرورت نہیں حدیث واضح اچھا یہ کتاب ہے عزیز صحیح ہے سنن ترمذی تالیف وہابیت کا بہت بڑا محقق علم حدیث کا ان کا مانا ہوا ایکسپرٹ محمد ناصر الدین الالبانی ان کی ہے المجلد الثالث جلد نمبر 3 مکتبۃ المعارف للنشر والتوزیع ریاض میں سعودی عرب ریاض میں حجاز نجد میں یہ کتاب چھپی ہے نجد میں اچھا مکتبۃ المعارف سنہ 1420 میں اچھا یہاں پہ ملاحظہ فرمائیے باب مناقب اہل بیت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ پہلی حدیث جو ہے جابر بن عبداللہ انصاری کی ہے یا الناس قال انی قد ترکت فیکم ما ان اخذتم به لن تذلوا بعدی لن تذلوا کتاب اللہ وعترت اہل بیتی قال صحیح حدیث صحیح ہے کس نے کہا کٹر وہابی کون جو اس کا کام یہی ہے واللہ خدا اللہ جانتا ہے یہ محمد ناصر الدین البانی شعیب العرناؤت جیسے لوگوں کا کام یہ کوئی کسی بھی کتاب حدیث کی تحقیق کرے نا ان میں سے کوئی بھی حدیث ایسا نہ چھوڑیں سالم کہ وہ شیعوں کا کام آتا ان کا کام یہی ہے لیکن اس حدیث کے سند میں کیونکہ حدیث متواتر ہے اس کے حدیث میں کوئی ایسی بات ہی نہیں اس حدیث کے شواہد اتنے کہ اس میں کوئی انکار نہیں کر سکتے پھر اب زید بن ارقم والی حدیث بھی ہم نے آپ کو دکھایا سنن ترمذی سے ترجمہ بھی کیا نا اس کے بعد بھی کہا کہ ولا يتفرق حتى يرد علي الحوض قال هو صحيح اس کو بھی بولا کہ صحیح ٹھیک ہے نا عزیزو اچھا یہ کتاب ہے عزیزو انیس الساری في تخريج وتحقيق احاديث التي ذكرها الحافظ ابن حجر العسقلاني في فتح الباري تاليف نبيل بن منصور بن يعقوب البصارة چاپ مؤسسة الريان یہ کتاب چپی ہے ریان بیروت لبنان میں سنہ 1426 میں حدیث ہے صفحہ نمبر 1413 زید بن ارقم نے روایت کی انی تارک فیکم ما ان تمسکتم به لن تذلوا کتاب اللہ وعترت اہل بیت وانہما لن يتفرق حتى يرد علی الحوض صحیح على شرط الشیخین قلت رواۃ الثقات حاکم نے کہا کہ یہ صحیح على شرط الشیخین میں کہتا ہوں کہ اس کے راوی سب ثقہ ہیں لیکن یہ ہے کہ بخاری نے حسن ابن عبداللہ سے نقل نہیں کیا ہے لیکن شرط بخاری کیا ہے حاکم نیشابوری کے لیے پاس حاکم صاحب مستدرک کے پاس شرط بخاری شرط مسلم یہ ہے کہ ان کے رجال انہی جیسے بخاری اور مسلم جیسے ہوں نہ کہ ان کے رجال بخاری اور مسلم کے رجال انہی میں ثقہ عدالت میں اور وثوق میں ان کے مساوی اور ہم پلہ اس لیے یہ شرط بخاری مسلم جو اس نے کہا وہ صحیح کہا ہے اس حافظ نے حاکم نے جو کہا ہے اچھا عزیزوں میں ایک بہت یہ آپ کو دکھانا چاہتا ہوں یہ آپ کو دکھانا چاہتے تھے میں معذرت چاہتا ہوں کہ اگر تاخیر ہو گئی اس وقفہ آ گیا بیچ میں اچھا کیونکہ بعض دفعہ کتاب دکھانے میں نکالنے میں سفر نکالنے میں ٹائم لگتا ہے معذرت یہ کتاب ہے السوائق المحرقہ علی اہل الرفض والدلال والزندقہ تعلیف الحافظ
هيتمي المكي، حافظ ابن حجر الهيتمي المكي، بخط بري محدثين جماعة مخالفين كي جزء أول شاب دار الوطن رياض سعودي عرب مي كتاب چپی ہے، بيروت لبنان مي چپی ہے، لیکن دار الوطن جو ہے وہ رياض مي ہوتا ہے، دار الوطن رياض نجد میں. اچھا یہاں پہ وفی روایت صحیحہ، صحیحہ روایت میں یہ موجود ہے صفحہ نمبر 653 میں، کہ صحیح روایت میں موجود ہے کہ انی قد دعیت فاجبت انی قد ترکت فیکم الثقلین احدهما آخر کتاب اللہ وعدتی اہل بیتی فانظروا کیف تخلفونی فیهما فانہما لن يتفرقا حتى يرد علی الحوض. حدیث ثقلین کے ذکر کے بعد وكهاك كه وفي روايه انهما لن يتفرقا حتى يرد علي الحوض، سالت ذلك ربي فلا تتقدموهما. وسك ذكر بعد ولهذا الحديث طرق كثيره عن 29 صحابيا لا حاجه بلا الى بسطها. يس حديث كه طرق بہت زیادہ ہیں، بہت زیادہ ہیں، 20 سے زیادہ، 20 سے زیادہ، 20 سے زیادہ صحابی سے یہ مروی ہیں، ہمیں ان سب احادیث ان سب صحابہ کا ذکر کرنے کی ضرورت نہیں. یہ کتاب ہے سخاوی صاحب کی کتاب استجلاب وارتقاء الغرف، تاليفه الشيخ محمد بن عبد الرحمن السخاوي، جزء أول شاب دار البشائر الإسلامية. اس كتاب میں وہ کئی طرق سے روایت کرتے ہیں حدیث ثقلین، مثلا یہ حدیث نمبر 65 عامر بن واصلہ سے روایت کرتے ہیں کہ غدیر خم میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا كأني قد دعيت فأجبت إني قد تركت فيكم الثقلين أحدهما أكبر من الآخر كتاب الله عز وجل وعترتي فانظروني كيف تخلفوني فيهما فإنهما لن يتفرق علي الحوض. يا حديث نمبر 66 میں يا أيها الناس إني تارك فيكم أمرين لن تذلوا إن اتبعتموهما وهما كتاب الله وعترتي أهل بيت. پھر اس کے بعد حدیث نمبر 67 إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وعترتي أهل بيت وإنهما لن يتفرقا حتى يرد علي الحوض. يا سب عزیزو نقل کرنے کے بعد پھر کہتے ہیں وفي الباب، یہ حدیث مروی ہے جابر سے، حذیفہ سے، خزیمہ سے، زید بن ثابت سے، سہل بن سعد سے، زمیرہ سے، عامر بن لیلی سے، عبد الرحمن بن عوس، عبد الله بن عباس سے، عبد الله بن عمر سے، عدی بن حاتم سے، عقبہ بن عامر سے، علی امیر المؤمنین علیہ السلام سے، ابی ذر سے، ابی رافع سے، ابو شریح الخزائی سے، ابو قدامه الانصاری، ابو هريره بن الحيتم، ورجال من قریش، اور بہت سارے قریشیوں سے، بہت سارے قریش کے صحابی ہیں، وام سلمہ وام هانی ابنة ابی طالب الصحابه رضوان الله علیہ، یعنی بہت سارے صحابہ. حدیث متواتر ہے عزیزو، حالانکہ ایک حدیث صحیح بھی ہونا تواتر کی ضرورت نہیں ہے، صحیح بھی ہو وہ حجت ہوتی ہے، وہ لازم ہوتا ہے، صحیح ہے. تو ہم نے صحیح حدیث کے ساتھ آپ کو دکھایا عزیزو کہ حدیث ثقلین متواتر ہیں، اور صحیح بھی دکھایا آپ کو ان کی تصحیحات کے ساتھ، ابھی وقت نہیں ہے کہ زیادہ تر تفصیل میں جائیں، کہ فرمایا کہ ان کے اتباع کرو گے تو گمراہ نہ ہو جاؤ گے. اچھا تو اس کا مطلب کیا ہے عزیزو کہ اگر اتباع کرو گے تو گمراہ نہ ہو جاؤ گے؟ ان کے علماء نے خود اپنی زبان سے انہوں نے بلبل کی طرح اعتراف کیا ہے کہ اس کا مقصد یہ ہے کہ اہل بیت علیہ السلام کا اتباع واجب ہے. ملاحظہ فرمائیں، شرح الطیبی على مشکات المصابیح، تعلیف الشیخ الحسین بن عبداللہ ابن محمد الطیبی، مشکات المصابیح کی شرح جناب الطیبی، مجلد اول کتاب چپی ہے مکتبۃ نظار المصطفى الباز، مکہ مکرمہ حجاز میں سنہ 1417 میں. ملاحظہ فرمائیں، یہاں پہ حدیث لے کے آتے ہیں، وہی حدیث زید بن ارقم جو صحیح حدیث ہے، بھلے لن تذلوا بعد ابدا، ما ان تمسكتم به لن تذلوا، اگر ان کی اتباع ان سے تمسک کرو گے تو کبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے. تو اس کی شرح میں فرماتے ہیں طیبی، ومعنى التمسك بالقران العمل بما فيه، قران سے تمسک کرنا اس کا مطلب یہ ہے کہ عمل کریں جو قران میں موجود ہے، قران میں جو مضامین ہیں، جو محتوى ہے، اس پہ عمل کریں. وهو الاعتمار باوامر، جو قران نے جو امر کیا ہے، جو حکم دیا ہے، اس کی اتباع، اس کی قبول کریں، پیروی کریں. والانتهاء النواهي، اور جو نہیں کیا ہے اس کے آگے آپ رک جائیے، اس کو مرتکب نہ کیجیے، ارتکاب نہ کیجیے. والتمسك بالعترت محبتهم، عترت سے تمسک کیا ہے؟ عترت سے محبت کرنا، حالانکہ تمسک کا مطلب محبت نہیں ہے، تمسک کا مطلب محبت نہیں ہے، لیکن اس کے دل میں جو گڑبڑ ہے نا. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحیح حدیث میں تو یہ ہے کہ قرآن سے تمسک، اہل بیت علیہ السلام سے تمسک، اہل بیت علیہ السلام سے محبت واجب ہے، لیکن تمسک کا مطلب محبت نہیں ہے. چلو مان لیا، کہتا ہے کہ قرآن سے تمسک بالعطر ان کی محبت ہے، والاحتداء بهداهم وسیرتهم، اور ان کے ہدایت پہ، ان کے ہدایت پہ سے ہدایت لینا اور ان کے سیرت سے ہدایت لینا، امامت کا یہی مطلب ہے. ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ اہل بیت علیہ السلام کی یہ پوزیشن ہے اسلام میں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ان کی ہدایت سے ہدایت لینا، یعنی ان کے اقوال سے، ان کے افعال سے پیروی کرنا اور ان کے سیرت پہ چلنا، یہی امامت یہی ہے. وفی قوله انی تارک فیکم، اب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں آپ کے درمیان چھوڑ کے جا رہا ہوں، اس میں اشارہ ہے، اشارہ نہیں ہے، تصریح ہے بھائی، میں چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ اگر ان کی اتباع کر، وہ چھوڑ کے جا رہا ہوں جن کی اتباع کرو تو گمراہ نہ ہو جاؤ، یہ تصریح ہے، اشارہ نہیں. وہ کہتا ہے اشارہ ہے، چلو پھر بھی مان لیا اشارہ ہے. الانهما، کہ یہ قرآن و اطراد بمنزلت التوامین الخلفین، یہ
کہ یہ دو جڑواں دو جڑواں جو بچے جڑواں ہوتے ہیں توام بولتے ہیں اس کو جو جڑواں جانشین کی منزلت پر ہیں اللہ اکبر جو یہ دو اہل بیت اور قرآن علیہ السلام جڑواں جڑواں جانشین کے منزلت پر ہیں کن سے آن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آن رسول اللہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحیح ہے نا عزیزو غلط کہہ رہے ہیں یا صحیح کہہ رہے ہیں اور بھائی اگر غلط ترجمہ کیا ہے ان کے علماء میں کال کر سکتے ہیں یہ کتاب ہے الجزء الخامس شرح المقاصد کی مسعود ابن عمر التفتازانی کی مشہور و معروف کتاب یہ ماتوریدی عالم تھے اور بعض مسائل میں یہ اشعرہ کے سے اتفاق کرتے ہیں بہت مشہور و معروف کتاب ہے شرح المقاصد جو علم کلام پر ہے اچھا وہ اپنے زمانے کے سب سے بڑے عالم تھے ادب میں فقہ میں اور علم کلام میں بہت بلند پائے کے عالم تفتازانی جزء خامس چاپ عالم الکتب سنہ 1419 میں کتاب چپی ہے بیروت میں ملاحظہ فرمائی صفحہ نمبر 303 بلے الا یرا کہ آپ کو نظر نہیں آتا انہو قرنہم بکتاب اللہ فی کون التمسک بہما منقذا من الضلال آپ کو پتہ نہیں ہے کہ انہو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اہل بیت طاہرین علیہ الصلاۃ والسلام کو قرآن کا قرین قرار دیا ہے کس طرح قرین قرار دیا ہے کہ جس طرح قرآن سے تمسک کرو اسی طرح اہل بیت علیہ السلام سے تمسک کرو تو یہ کیا ہوگا زلالت سے نجات کا سبب ہوگا ولا معنى للتمسك بالكتاب الا الاخذ بما فيه من العلم والهدايه تمسک قرآن کا مطلب یہی ہے کہ اس قرآن میں جو علم و ہدایت ہے اس کا اخذ کیا جائے اس کو سیکھا جائے اس پہ عمل کیا جائے فکذا فی العترہ عترت کا بھی یہی مطلب وہی مطلب جو تمسک بالقرآن کا مطلب ہے وہی تمسک بالعترہ کا مطلب تمسک بالقرآن کا کیا ہے کہ قرآن سے اخذ کرو جو علم ہدایت قرآن میں اخذ کرو تمسک بالعترہ کا بھی یہی مطلب ہے جو علم اور ہدایت اہل بیت علیہ السلام کا ہے وہ اس کا اخذ کرو امامت کا اور کیا مطلب ہے بھائی واجب الطاعہ ہونے کا مطلب اور کیا ہے یہی تو بات ہے ہم یہی تو ہم کہہ رہے ہیں الحمدللہ الصوائق المحرقه ابن حجر الحيتمي مكي کی کتاب اهل الرفض والذلال والزندقه اور مزے کی بات ہے کہ کتاب انہوں نے شیوں کے رد پہ لکھا ہے روافض کے رد پہ لکھا ہے کہ روافض زندیق ہیں گمراہ ہیں ان کے رد پہ کیا لکھا ہے صوائق محرقه لکھا ہے انہوں نے جزء اول چاپ دار الوطن اچھا اسی کتاب میں آ کے بھلے وہ 439 پہ اچھا یہاں پہ کیا کرتے ہیں روایت صحیحہ میں انی تارک فیکم امرین لن تذلوا ان اتبعت ان تبعتموهما وهما كتاب الله وعترتي اهل واهل بيتي عتر صحیح روایت میں ہے کہ میں آپ کے درمیان دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ اگر ان کی پیروی کرو گے تو کبھی گمراہ نہ ہوگے کتاب اللہ وعترت کتاب اللہ وعترت اچھا اور طبرانی نے یہ بھی نقل کیا انی سالت ذلك لهما میں نے اللہ سے دعا کیا ہے کہ یہ کبھی ایک دوسرے سے جدا نہ فلا تقدموهما فتهلكوا قران و عترت پہ تقدم نہ حاصل کرو اگر تقدم حاصل کرو گے ان سے آگے بڑھو گے تو تم گمراہ ہو جاؤ گے ولا تقصروا عنهما فتهلكوا اور قرآن و عترت سے پیچھے نہ پڑ جانا ان سے دور نہ رہ جانا کہ پھر بھی ہلاک ہو جاؤ گے ولا تعلموهم ان کو سکھانا کبھی نہیں اہل بیت تعلموهم یا اہل بیت علیہ السلام کی طرف جا رہے اہل بیت علیہ السلام کو کبھی سکھانے کی ضرورت نہ کی کوشش نہ کرنا فانهم اعلم منکم وہ آپ سے عالم ہے اس کو نقل کرنے کے بعد فرمایا والحاصل ان الحث وقع على التمسك بالكتاب وبالسنه کہتے ہیں کہ یہاں پہ ترغیب ہے بلکہ یہاں پہ تاکید ہے کہ آپ اتباع کریں کتاب کی اور سنت اچھا سنت کی ہے وہ اطاعت کرنے میں اس میں کوئی شک نہیں لیکن اس حدیث میں سنت کی بات نہیں ہو رہی اس حدیث میں عترت کی بات ہو رہی اچھا کہہ رہے ہیں کہ آپ جو ہیں اس حدیث میں اصرار ہے تاکید ہے کہ اتباع کریں کس کی قرآن کی اور سنت کی ٹھیک ہے وبالعلماء بهما من اهل البيت اور اس حدیث شریف میں تاکید اکید ہے کہ اہل بیت طاہرین علیہم الصلاۃ والسلام میں سے جو علماء ہیں کتاب اور سنت کی ان کی پیروی کیا جائے ہم یہی تو کہتے ہیں ہمارا بھی یہی ہے کہ اہل بیت طاہرین علیہم الصلاۃ والسلام قرآن و سنت کے علماء ہیں ان کی اتباع کیا جائے سب امت ان میں سے کوئی استثناء نہیں ہے ابو بکر عمر پہ بھی لازم ہے واجب لذا ان کی خلافت باطل انہوں نے تقدم لیا ہے اپنے امیر المؤمنین علیہ السلام سے لذا وہ ہلاک یہ کتاب ہے عزیزو شرح الشفاء للقاضی عیاض قاضی عیاض یحسبی جو شارح مسلم ہے اور بہت بلند پائے کے محدث ہیں متکلم ہیں جماعت مخالفین کے اور شفا ان کی کتاب جو ہے بہت ہی سیرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے حقوق اور بہت جامع کتاب ہے اچھا اس کتاب کو کس نے شرح کیا ہے ملا علی قاری حروی حنفی نے جزء ثانی چاپ ہے دار الکتب العلمیہ یہاں پہ ملاحظہ فرمائیے فتمسک بالقرآن فنمبر 83 میں فرماتے ہیں فتمسک بالقرآن التعلق بامره ونهیه رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحیح حدیث میں فرمایا ہے وہ پہلے حدیث کو نقل کرتا ہے انی تارک فیکم ان اخذتم به لن تذلوا کتاب اللہ وعترتی فالتمسک بالقرآن التعلق بامره ونهیه قرآن سے تمسک کرو یعنی قرآن کا جو امر ہے حکم ہے جو نہیں ہے اس کی احترام کرو اس کا اتباع کرو واعتقاد جميع ما فيه اور قرآن میں جو بھی بات ہے اس پہ تصدیق کرو قرآن نے فرمایا
تصدیق کرتے ہیں جماعت عمریہ؟ خدا جانتا ہے. میں نے ایک عمری عالم سے پوچھا کہ یا تم تصدیق کرتے ہو اس آیت کی؟ کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا, مناظرہ تھا میرا ایک عمری عالم سے عرب کا, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان تتوبا الی اللہ فقد زغت قلوبکما, ان تتوبا الی اللہ فقد زغت قلوبکما. عائشہ اور حفصہ سے خطاب ہے کہ تمہارے دل جو ہیں وہ ٹیڑے. میں نے کہا تم کیا تصدیق کرو گے قرآن کہ قرآن فرماتا ہے کہ بلا شک تمہارے تم دونوں عورتوں کے دل جو ہیں ٹیڑی ہیں. وہ کہتا ہے مجھ سے یہ نہ مانگو, مجھ سے یہ نہیں ہوتا. وہ کہتا ہے مجھے تم اس مشکل میں نہ ڈالو, مجھ سے یہ سوال نہ کرو. دیکھیں قرآن کی تصدیق میں کوئی شک ہے بھائی؟ جو قرآن کی تصدیق نہ کرے وہ, یا قرآن کے مطالب پہ وہ شک کرے, وہ اس کے کفر میں کوئی شک ہے؟ ان کے بڑے سے بڑے عالم کو آپ اس کے سامنے رکھ دیں یا نا, ان سے پوچھیں کہ کیا تم تصدیق کرتے ہو؟ اس میں تو شک ہی نہیں ہے نا. اس آیت کا مخاطب عائشہ و حفصہ ہے سورہ تحریم میں. اس سے پوچھیں آپ, ان کے بڑے سے بڑے عالم سے پوچھیں کہ کیا آپ تصدیق کرتے ہیں قرآن کی اس آیت کی کہ عائشہ اور حفصہ کا دل جو ہے وہ ٹیڑا ہوا ہے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب. ان کا دل ٹیڑا ہے, اس کا تصدیق کرو گے؟ دیکھو کہ یہ عائشہ سے ہاتھ نہیں اٹھائیں گے, قرآن سے ہاتھ اٹھائیں گے. عائشہ سے ہاتھ نہیں اٹھائیں گے, نہیں کہیں گے کہ عائشہ کا واقعی دل ٹیڑا ہے, قرآن کی تصدیق کرنا ہے. نہیں, قرآن سے ہاتھ اٹھائیں گے, عائشہ قرآن کی تصدیق نہیں کریں گے. فتمسک بالقرآن وحقیت واعتقاد جميع ما فيه واقعیت. اچھا, تمسک قرآن یہ ہے کہ امر و نہی قرآن کی اتباع کرو, اور جو بھی قرآن میں کانٹینٹ ہے, مواد ہے, تو اس کو سچ جانو, اس پہ عقیدہ رکھو. وتمسک, تمسک عثرت کا کیا مطلب ہے؟ بے عثرت محبت و متابعت و سیرت. تمسک عثرت سے مراد ان کی محبت ہے. یہ غلط کہہ رہا ہے, تمسک سے مراد محبت نہیں ہے. تمسک سے وہی مراد ہے جو قرآن کے متعلق تمسک فرمائے, وہی اہل بیت علیہ السلام سے تمسک ہے, ان کے فرامین کی اتباع کرو. لیکن چلو مان لیتے ہیں کہ تمسک یہ فقرہ محبت متابعت و سیرت کو تو صحیح بولا ہے اس نے, کہ ان کی سیرت کی متابعت کیا جائے. تو جو بھی وہ حکم دیں ان کے اتباع واجب, یہی خلافت ہے, یہی جانشینی. فیض القدیر شرح الجامع الصغیر للعلامة المناوی تعلیف عبد الرؤوف المناوی صاحب کی کتاب, بہت بڑے محدث ہیں جماعت عمری, الجزء الثالث چھاپ دار المعرفہ بیروت لبنان میں کتاب چھپی ہے. یہاں پہ انی تارک فیکم خلیفتین کتاب اللہ حبل ممدود بین السماء والارض وعترتی اہل بیتی. اس کے شرح میں کہ میں تمہارے درمیان دو جانشین چھوڑ کے جا رہا ہوں. وعترتی بمثنة فوقی اہل بیتی تفصیل بعد اجمال بدلا او بیان لهم اصحاب الكثاء الذين اذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اچھا, فرماتے ہیں کہ عترت اہل بیت جو بولیں وہ اہل کسا ہیں, وہی جن کے متعلق آیت تطہیر نازل ہوئی ہے, کوئی اور نہیں. مطلب کیا ہے؟ ان سے تمسک کرو. ان اعتمرتم بعوامر کتابه وانتهیتم بنواهی, اگر تم کتاب کے اوامر کی اطاعت کرو اور کتاب کے نواہی کا جو اس میں نہیں باتیں کہ نہ کرو حرام ہے, ان کی اطاعت کرو. واہتدیتم بہدا عترتی, اور میری عترت کی ہدایت پہ کہ راستے پہ چلو, اس کے ان کی ہدایت سے اہتداء لو. واقتدیتم بسیرتہم, اور میری عترت کے سیرت کی تم اقتداء کرو. اہتدیتم فلم تدلو, تو اس وقت تمہاری ہدایت ہوگی تو تم کبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے. ٹھیک ہے نا, امامت ثابت ہوا نہیں واضح حدیث ثقلین. یہ کتاب ہے نسیم الریاض فی شرح شفاء للقاضی عیاض تالیف احمد ابن محمد ابن عمر الخفاجی المصری. یہ بہت مفصل کتاب ہے, شرح شفاء کی جزء الرابع چاپ دار الکتب العلمیہ. کتاب چھپی ہے 1421, یہاں پہ صفحہ 499 میں, کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انی تارک فیکم اشارۃ الی قرب اجلہ, انی تارک فیکم, میں آپ کے درمیان چھوڑ کے جا رہا ہوں, یعنی میں اپنی موت کا خبر دے رہا ہوں, میں جانشین تعین کر رہا ہوں, میں خلیفہ تعین کر رہا ہوں. ٹھیک ہے نا, وانہ وصیت لامته, اور یہ وصیت ہے امت کے لیے. سبحان اللہ سبحان اللہ, انی تارک فیکم. خفاجی مصری کیا فرماتے ہیں؟ کہ فرماتے ہیں کہ انی تارکن فیکم, میں چھوڑ کے جا رہا ہوں بھائی, میں آپ کے درمیان چھوڑ کے گیا, میں آپ کا نبی, میں چھوڑ کے گیا. تو اس کا مطلب ہی یہی ہے, فرماتے ہیں کہ یہ وصیت ہے. سبحان اللہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت ہے. اچھا, وصیت کیا ہے بھائی؟ کہ اہل بیت علیہ السلام سے محبت کرو, بس یہی. نہیں, ما ان اخذتم به, جب تک تم اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام سے اخذ کرو. اخذ سے کیا ہے؟ تمسک, تم کہ ان سے تمسک کرو. تمسک کرو کیا ہے؟ ان کے جو امر ہے, جو حکم ہے, جو فرمائش ہے, اس پہ عمل کرو. وعملتم به, اور اس پہ عمل کرو. واتبعتموه, اور اس کی اتباع کرو. وما موصوفۃ وان شرطیہ, ما جو ہے, ما ان اخذتم به, یہ موصوفہ ہے اور جملہ صفت او موصولہ, خیر یہ نحوی نقطے ہیں. صلتو, موصول کا صلہ یہ ہے, لن تذلو, جب تک کہ تم ما اخذ کرو گے اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام سے, تو اس وقت تک تم کبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے. اچھا, تذلو کا کیا مطلب ہے؟ ضلالت کا. بمخالفت الشریعت والطریق المستقیم, ضلالت کا مطلب یہ ہے کہ تم شریعت کے مخالفت کرو,
یا طریق مستقیم سے منحرف ہو جاؤ, اس کا مطلب ہے, اس کا مطلب ہے کیا؟ اس کا مطلب ہے کہ یہ گمراہ ہو جاؤ. تو مطلب کیا ہوا عزیزو؟ مطلب یہ ہوا کہ سب امت پہ واجب, سب صحابہ پہ واجب, جتنے لوگ آئے ہیں حجت الوداع, ابو بکر, عمر, سسر ہیں نبی کے صلی اللہ علیہ وسلم, ان کو کوئی چھٹی نہیں, سب بوڑھے ہیں, جو بھی ہے, جوان ہیں, جو بھی ہیں, قریش ہیں, غیر قریش, مہاجر, انصار, سب پہ واجب کیا ہے؟ قرآن اور اہل بیت علیہ السلام کی اتباع کرو. دو ثابت باتیں ثابت ہوئیں, ایک ابو بکر عمر کے خلافت کا بطلان, ان کے غاصب ہونا, کیونکہ خلافت کے لیے کوئی نص ہی نہیں, اہل بیت علیہ السلام کی خلافت کی نص ہے, ٹھیک ہے نا, کتاب اللہ. ایک بات ابو بکر عمر کی خلافت کا بطلان, دوسری بات اہل بیت علیہ السلام کی امامت کی دلیل, کتاب اللہ, ایک کتاب ہے, وعترتی اہل بیتی, ٹھیک ہے نا عزیز. صالحی شامی کی کتاب سبل الہدا والرشاد فی سیرت خیر العباد, الجزء الثانی عشر, طبع القاہرہ, سنہ 1418 میں کتاب چھپی ہے قاہرہ میں, یہاں پہ صفحہ نمبر 494 میں حدیث نقل کرتے ہیں, انی تارکن فیکم ما ان اخذتم به لن تذلوا, کتاب اللہ وعترتی اہل بیتی, لن تذلوا سے کیا مراد ہے؟ فرمایا ان اعتمرتم بعوامر کتاب اللہ, جب تک تم قرآن کے عوامر کی اتباع کرو, وانتہیتم بنواہی, اور قرآن کے جو جتنے بھی پروہیبیشنز ہیں, جتنے منہیات ہیں, حرمات ہیں, ان سے دور رہو, واہتدیتم بہدا اہل البیت, اور اہل بیت کے ہدایت پہ چلو اس وقت تک, واہتدیتم بسیرہم, اور ان کے سیرت پہ چلو, فانظروا کیف بلے لن تذل, تو کبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے, فانظروا کیف تخلفونی فیہ, تم یاد رکھو کہ تم کس طرح میرے بعد قرآن اور عترت سے اہلوک کرو گے. عزیزو یہ کتاب ہے دراسات اللبیب فی سیرت الحبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, شیخ معین سندھی صاحب کی کتاب. یہ شیخ معین سندھی جماعت عمریہ کے بہت بڑے محقق اور بہت بڑے عالم دین گزرے ہیں پچھلے صدیوں میں, یہ ان کی کتاب ہے, پرانی جو طباعت ہے, لاہور میں انگریزوں کے زمانے میں چھپی ہے کتاب ہے. اس میں ملاحظہ فرمائیے صفحہ نمبر 207 میں کہ وہ کیا فرماتے ہیں, وہذا التحقیق فی تفسیر اہل البیت بالحدیث الصحیح یعین المراد منہم فی آیت التطہیر مع نصوص کثیرت من الاحادیث الصحاح المنادی علی ان المراد منہم الخمسة الطاہرہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین ولنا وریقات فی تحقیق ذالک بل مجلد فی دفترنا یجب علی الطالب الحق الرجوع الیہ. کہتے ہیں کہ امنی انہوں نے احادیث نقل کی ہیں بہت ساری, اس احادیث کے نقل کرنے کے بعد حدیث کی تفسیر میں حدیث صحیح سے پتا چلتا ہے کہ اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام جو آیت تطہیر میں مذکور ہیں نصوص کثیرہ اور احادیث صحیحہ سے, جو وہ احادیث صحیحہ جو ندا دے رہے ہیں, جو نعرے لگا رہے ہیں, جو آواز دے رہے ہیں کہ ان سے مراد کون ہے, خمسہ طاہرہ علیہم الصلاۃ والسلام ہیں. اور کہتے ہیں کہ میرے پاس اس موضوع پہ میں نے ایک کتاب بھی لکھی, چھوٹی سی کتاب بھی لکھی ہے جو میرے کتابوں میں موجود ہے. یہ کتاب ہے تحفۃ الاحوذی شرح الجامع الترمذی تالیف الشیخ محمد عبد الرحمن المبارک پوری, اچھا چاپ بیت الافکار الدولیہ, یہ بر صغیر پاک ہند کے بہت بڑے عالم گزرے ہیں مبارک پوری صاحب, صفحہ 2610 میں ترمذی کی شرح ہے. فانظروا كيف تخلفوني فيهما يا اذكركم الله اهل بيتي وسي كشر اي كيف تكونون بعد خلفاء عاملين متمسكين بهما. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا فانظروا كيف تخلفوني فيهما, دیکھو اچھی طرح سے جان لو, اچھی طرح سے سوچ لو کہ تم میرے بعد میرے قرآن اور اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ کیسا سلوک کرو گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ تم اچھی طرح سے سوچو کہ تم کس طرح میرے خلفاء کے بعد, میرے بعد اہل بیت علیہ السلام اور قرآن مجید کے ہدایت پہ عمل کرو گے اور ان کی سے تمسک کرو گے. اچھا اب مزید اس میں مزید میرے پاس حوالجات بہت زیادہ ہیں, اتنے ہی کافی ہے اس بات کی تفسیر کے لیے. ان کے علماء نے خود بڑے واضح الفاظ ہیں, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ واضح ہیں کہ اخذ کرنا اہل بیت علیہ السلام سے واجب, اتباع ان کا واجب, تمسک ان سے واجب, تو ان کی جانشینی کی بھی واضح دلیل ہے الحمدللہ رب العالمین. اور جب بتائیں گے کہ اس حدیث کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے غدیر خم کے مقام پر بھی کہا, حدیث ثقلین کو, نہ صرف حجت الوداع عرفہ میں, غدیر خم میں بھی اس کو دہرایا, اور انی تارکن فیکم من ان اخذتم به لن تذلوا بعد ابدا کتاب اللہ وعترتی اہل بیتی, اور پھر ہاتھ اٹھایا امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام کو, فرمائے من کنت مولا فہذا علی علیہ السلام مولا, کہ بالکل صریح ہے کہ اہل بیت سے کیا مراد لیتے ہیں, اور وہ ان سے امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام کی امامت پہ وہ تصریح کر رہے ہیں. اچھا میں دیکھوں کہ آپ لوگ, اچھا عزیزو میرا دل کرتا تھا کہ میں ان کے عقیدہ امامت کے متعلق مزید بات کروں, جماعت عمریہ کے عقیدہ امامت کے متعلق گفتگو کروں, میرا دل یہی کرتا تھا کہ میں حدیث ثقلین کے متعلق صرف 10-15 منٹ بات کروں, لیکن حدیث ثقلین کے متعلق ہماری بات لمبی ہو گئی, لیکن اس میں جو فوائد ہیں بلا شک آپ کے لیے اس میں آپ کو فائدے تو بہت ہوں گے, اس میں جو مواد آپ کو دیا ہے وہ آپ کا بہت کام آئے گا. تو میں اب ان کے عقیدہ امامت کے متعلق آج بات نہیں کرنا چاہتا, کیونکہ اگر میں نے بات شروع کی تو مزید ایک گھنٹہ بات کرنا ہوگا.